अस्सलाम वालेकुम। अब बात करते हैं कि इसका इलाज कैसे किया जाता है। इस चीज़ को बहुत गौर से समझिएगा। देखिए, इसका इलाज बिल्कुल मौजूद है। आपके सामने चार्ट पर जितनी भी ये दवाइयाँ नज़र आ रही हैं, ये सारी की सारी दवाइयाँ एक ही वक्त में उस मरीज़ को शुरू करवा दी जाती हैं जिसके अंदर ये शक हो या बाद में कंफर्म भी हो जाए कि उसको नाइग्लेरिया है। खुसूसन पहले नंबर वाली जो दवाई लिखी है, इसे एम्फोटेरिसिन बी का नाम दिया गया है। ये बहुत ही अहम दवाई है। इसे ना सिर्फ आईवी यानी इंट्रावीनस नस के ज़रिए दिया जाता है, बल्कि साथ साथ ये दवाई इंट्राथीकल यानी वो जगह जहाँ से हमने कमर का पानी निकालते हैं वहाँ से भी दी जाती है। तो दोनों जगहों से दी जाती है, इंट्रावीनसली भी और इंट्राथीकल भी। इंट्राथीकल दवाई का ख़ास फ़ायदा ये होता है कि ये दवाई डायरेक्टली ब्रेन को पहुंचती है, दिमाग तक पहुंचती है। जहां ये जानलेवा कीड़ा नाइग्लेरिया मौजूद है, तो वहां पर ये दवाई बहुत ज़्यादा मौसर तरीके से उस कीड़े को मार सकती है। यहाँ इस बात का समझना बहुत ज़रूरी है कि सिर्फ शक की बुनियाद पर इन तमाम दवाइयों को फ़ौरन शुरू करवा देना चाहिए। एक मसला ये भी है कि ज़्यादातर मरीज़ जब हॉस्पिटल आते हैं तो वो स्टेज 2 की अलामत के साथ होते हैं, जिसका मतलब है कि ये कीड़ा सारे दिमाग को शदीद मुतासिर कर चुका है। जबकि स्टेज 1 वाली अलामत को या तो जो जनरल प्रैक्टिशनर, जो डॉक्टर्स इधर उधर बैठे होते हैं और मरीज़ों को देखते हैं, या वो मरीज़ अगर हॉस्पिटल आ भी गया है तो उस हॉस्पिटल के डॉक्टर उसको उस शक की नज़र से नहीं देखते जैसे कि उनको देखना चाहिए। यहाँ पर मैं एक टेक होम मैसेज आपको देना चाहूँगा। ये टेक होम मैसेज जो है मरीज़ के रिश्तेदारों के लिए भी है और डॉक्टर हजरात के लिए भी है, जो चाहे इस मरीज़ को अपने क्लिनिक पर देखते हैं या हॉस्पिटल के एमरजेंसी रूम में। टेक होम मैसेज का मतलब ये होता है कि ये सारी वीडियो देखने के बाद अगर सब कुछ भूल भी जाए तो ये जो मैसेज, ये जो आपको मैं बता रहा हूँ, ये आपको ज़रूर याद रखना चाहिए। मरीज़ खुसूसन 14-15 साल का नौजवान या इससे बड़ी उम्र का कोई भी मरीज़ आपके पास आता है और उसको सर दर्द, बुखार और मतली की अलामत मौजूद हैं, तो आप उसे शक की नज़र से देखेंगे और सोचेंगे कि इसको नाइग्लेरिया हो सकता है। दूसरा पॉइंट वो ये कि फ़ौरन हिस्ट्री लें कि कहीं वो स्विमिंग पूल, किसी वाटर पार्क, झील, तालाब या दरिया में नहाया तो नहीं है पिछले 8-10 दिनों के अंदर। अगर ये हिस्ट्री आपको मिलती है तो आपका शक यकीन में बदल जाना चाहिए और कि इसको नाइग्लेरिया ही हो सकता है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा ट्विस्ट है, उसको ज़रूर समझिए। वो ये कि कराची में जो 150 से ज़्यादा लोग पिछले 15 सालों में मुतासिर हुए और जिन तमाम की डेथ हो गई थी, वो सारे के सारे मुसलमान थे और उनमें ज़्यादातर मरीज़ों में से किसी ने भी स्विमिंग नहीं की थी। इसलिए उनके अंदर ये सोचा जा रहा था कि ये जरासीम या तो उनके नाक में वज़ू के ज़रिए या गुस्ल के दौरान जब नाक में अंदर तक पानी डाला जाता है उस वजह से हुआ होगा। लेकिन वुज़ू और गुस्ल की बुनियाद पर शक का इज़हार इसलिए भी नहीं किया जा सकता कि बहुत सारे मुसलमान नमाज़ पढ़ते हैं और गुस्ल भी इस्लामी तरीके से करते हैं, जिसमें नाक के अंदर ऊपर तक पानी चढ़ाया जाता है। तो अगर स्विमिंग की हिस्ट्री नहीं है लेकिन मौसम गर्मा है, गर्दन तोड़ बुखार की अलामत है और ये मरीज़ शहर कराची में है और अब तो लाहौर में भी केस आना शुरू हो गए हैं, तो आप मरीज़ को शक का भरपूर फ़ायदा दें और फ़ौरन किसी अच्छे और बड़े हॉस्पिटल भेजें और एक स्पेशल नोट लिखकर भेजें जिसमें लिखा हो कि इस मरीज़ को नाइग्लेरिया का शुबा है, ताकि दूसरा हॉस्पिटल वक्त ज़ाया ना करे और फ़ौरन इब्तदाई इलाज शुरू कर दे। अब आखिरी सवाल कि क्या इस जानलेवा बीमारी से बचा जा सकता है। देखिए, अंग्रेज़ी में एक कहावत है कि प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर। इसका मतलब है कि इलाज से एहतियात बेहतर है। तो हम इस बीमारी में सिर्फ एहतियात से ही बच सकते हैं और वो एहतियात 2 पॉइंट एजेंडा है। नंबर 1, नाक में पानी नहीं जाना चाहिए और नंबर 2, अगर नाक में पानी जो जा रहा है तो उसको साफ़ होना चाहिए। इसको समझिएगा
دیکھیے پوری دنیا میں جب احتیاط کی بات کی جاتی ہے اس بیماری میں علاج کے حوالے سے، اس سے بچنے کے حوالے سے، تو وہ صرف سوئمنگ کرنے والوں کو ہدایت دیتے ہیں، لیکن کراچی کے جو مریض متاثر ہوئے ہیں ان میں زیادہ تر سوئمنگ نہیں کی دیکھی گئی تھی، اس لیے ان کے اندر زیادہ چانس تھا کہ ان کو بیماری یا تو گھروں، دفاتر یا پھر مساجد کے پانی کی ٹنکیوں میں موجود پانی سے لگی ہے۔ تو اب ہماری احتیاط والی ہدایات کے دو پہلو ہیں، ایک وہ حضرات جو سوئمنگ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے ہدایت، اور دوسرے وہ حضرات جو سوئمنگ تو نہیں کرنے لیکن وہ غسل اور وضو کرتے رہتے ہیں۔ تو دیکھیے وہ حضرات جو سوئمنگ کرنا چاہتے ہیں، سب سے بہترین احتیاط ان کے لیے یہ ہے کہ وہ مئی سے لے کے سپٹمبر تک جو کہ موسم گرما کا پیریڈ ہوتا ہے اس میں سوئمنگ نہ ہی کریں تو اچھا ہے، اور اگر کرتے ہیں تو 3 احتیاطیں ان کو لازمی کرنی ہوں گی۔ ایک، ان واٹر پارک کے سوئمنگ پولز میں نہائیں جن میں حفظان صحت کا خیال رکھا جاتا ہو اور پانی میں کلورین ملا جاتی ہو۔ جن پانی میں کلورین ہو یا پانی نمکین ہو اس میں یہ کیڑا مر جاتا ہے، اور یہ احتیاط آپ سوئمنگ پول کی حد تک تو کر سکتے ہیں، لیکن جھیل، تالاب، نہر، دریا، اس کا اتنا بڑے پانی میں کہاں آپ اس کو کلورین ڈالیں گے؟ تو بہتر ہوگا کہ ان جگہوں پر تو آپ نہ جائیں اور نہ ان پر سوئمنگ کریں۔ خاص کر کراچی کے لوگ اور لاہور والے بھی لوگ اس بات کا خیال رکھیں۔ نمبر 2 کہ سوئمنگ کے دوران نیزل کلپ کا استعمال کریں، اس کی وجہ سے جو ہے ناک میں پانی نہیں جائے گا۔ اور تیسری سوئمنگ کے دوران احتیاط یہ ہے کہ جب آپ اوپر سے جمپ لگاتے ہیں یا پانی میں کے اندر ڈبکی لگاتے ہیں تو اس سے بہت گہرائی تک ناک میں پانی جاتا ہے۔ یہ دونوں کام آپ سوئمنگ کے دوران نہ کریں۔ اب اگر آپ کہیں کہ اس کے بغیر تو سوئمنگ کا مزہ ہی نہیں آتا، تو میرے بھائی آپ یا تو سوئمنگ کا مزہ لیں یا پھر اپنی جان لے لیں، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اچھا، دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ حضرات جو سوئمنگ نہیں کرتے تو ان میں تو سارے لوگ آ جاتے ہیں، خصوصاً مسلمان خواتین اور حضرات جو نماز کے لیے وضو کرتے ہیں اور غسل جنابت کرتے ہیں، اور اس دوران وہ ناک میں اندر تک پانی ڈالتے ہیں۔ یہاں یہ کام بڑھ جاتا ہے، ہم صرف ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ دفاتر اور مساجد کے اندر جو واٹر ٹینک ہیں، پانی کی ٹنکیاں ہیں، ان کو نہ صرف وقتاً فوقتاً صاف کرتے رہنا چاہیے بلکہ باقاعدگی سے ان میں کلورین ملاتے رہیں۔ اس کا طریقہ میں آگے چل کے بتاتا ہوں۔ یہ کام گھروں کے انڈر گراؤنڈ اوور ہیڈ واٹر ٹینک میں تو ہر شخص ضرور کرے۔ جہاں تک ناک میں پانی کے ڈالنے کا معاملہ ہے تو یہ تھوڑا مذہبی مسئلہ ہے، اس کو تھوڑا سا اس کی باریکی کو سمجھیں۔ دیکھیں وضو کے اندر ناک میں پانی ڈالنا سنت کے درجے میں ہے، تو جب آپ کو اتنی خطرناک بیماری کا سامنا ہے، موسم بھی گرم ہے اور شہر بھی کراچی ہے یا لاہور ہے، تو احتیاط کے پیش نظر آپ یا تو اسے چھوڑ سکتے ہیں یا پانی کو تھوڑا سا ہاتھ میں لے کے اتنا تھوڑا سا ناک سے لگا کے اس کو چھوڑ دیں۔ تو ہمیں اللہ سے امید رکھنی چاہیے کہ آپ کی یہ سنت ادا ہو گئی۔ لیکن غسل جنابت میں یہ ناک میں پانی ڈالنا فرائض کے درجے میں ہے، وہاں تو یہ لازمی کرنی ہوگی۔ تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ تھوڑا سا پانی ابال کر ٹھنڈا کر لیں، اور جب آپ غسل جنابت کر رہے ہوں اس وقت یہ الگ سے پانی ناک میں گہرائی تک ڈالیں تو آپ تاکہ یہ فرض آپ کا ادا ہو جائے۔ اب آخر میں آئیے جانتے ہیں کہ پانی میں کلورین کیسے شامل کریں۔ دیکھیے کلورین کی گولیاں بھی آتی ہیں اور یہ بلیچ کی شکل میں بھی آتا ہے۔ میں یہاں گولیوں پر بات کروں گا صرف۔ مارکیٹ میں کئی کمپنیاں جو ہے یہ گولیاں الگ الگ ناموں سے بیچ رہی ہیں۔ میں ایک کمپنی ہائی کلین کے بارے میں بتاؤں گا۔ اس کی 400 ملی گرام والی جو گولیوں کا پیکٹ آتا ہے وہ آپ لے لیں۔ اس کے ڈبے پر پورا طریقہ کار لکھا ہے کہ آپ کیسے اور کتنی گولیاں ایک واٹر ٹینک میں ڈالیں گے، اور اگر آپ کے پاس انڈر گراؤنڈ ٹینک بھی ہے اور اوور ہیڈ ٹینک بھی ہے تو پھر آپ صرف یہ گولیاں انڈر گراؤنڈ ٹینک میں ہی یہ ڈالیں گے، کیونکہ پھر پانی نیچے سے تو اوپر ہی چلا جائے گا۔ آپ کو ٹینک کا سائز کیلکولیٹ کرنا ہوگا اور اس کا طریقہ گوگل پر موجود ہے، وہاں پر آپ سرچ کر کے وہاں سے سیکھ لیں۔
بس یہاں یہ بات سمجھ لیں کہ جب بھی ٹینک ختم ہوگا تو آپ نے کلورین کی گولیاں ڈالنی ہوں گی. اگر روزانہ ختم ہوتا ہے تو روزانہ، ورنہ ایک دن چھوڑ کر. اسی طرح مساجد اور دفاتر کے واٹر ٹینک میں بھی یہ کام کرنا ہوگا. یہاں میں تھوڑی سی ایکسٹرا آپ کو بات بتا دوں، وہ یہ کہ اگر پانی میں کلورین زیادہ ہو جائے تو پینے کے پانی کا ذائقہ بدلا بدلا سا محسوس ہوتا ہے، یا آنکھوں میں کچھ جلن سی محسوس ہو سکتی ہے. اس لیے اس کی ڈوز یعنی کتنی گولیاں پانی کے ٹینک میں ملائی جانی ہے، اس کا آپ کو خیال رکھنا ہوگا. ہم اس ٹاپک کو یہاں پر ختم کرتے ہیں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ ایک بہت ہی اہم ٹاپک ہے، آپ اس کو صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور دوسروں سے شیئر کریں، اور اگر آپ کو اس سمجھ میں آیا تو اس کو ضرور لائک کریں. آپ اپنا، اپنے پیاروں کا اور اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.